وبصوم غد نويت من شهر رمضان. میں کل کے رمضان کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللهم انی لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت. اے اللہ، میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر ہی بھروسہ کیا اور تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا.